बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं निसार अहमद। इम्पोर्टर हुकूमत ने जो जगह जगह जाके हमें जलील और रसवा कर रहे हैं, बेकारी हुकूमत, अभी तुर्की में जाके भी उधर से भी जलील होके आ जाएगा, कल परसों तक आ जाएगा। हर जगह पे जलील कर रहा है, उधर भी पर्चियाँ लेके बैठा है। और यहाँ पे एक बेवकूफ़ सी औरत जिसको ना अक्ल है ना उसकी सूझबूझ है, अभी भी मॉडलिंग कर रही है। यहाँ पे अपना बयानिया चला रही है कि खान साहब का बाहर रहना, घूमना फिरना पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक है। ये अभी आज उसका बयान आया। तो बीबी ज़रा अपनी अक्ल के दरवाजे खोल लो। वो तो फिर भी पाकिस्तान में ही है, इधर ही घूम रहा है, लेकिन तुम्हारे बाप का क्या बना? उसके तो प्लेटलेट्स कम हुए थे ना, वो तो इलाज के लिए गया था और भगौड़ा वहां पे बैठ गया, 2-2.5 साल से उधर बैठा है। शर्म करो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। फिर कहते हैं औरत का एहतराम नहीं किया। जब औरत ही आपे से बाहर हो जाए, बेवकूफ़ियाँ करती जाए, तो फिर उसका क्या हल है? उसको लगाम देना ज़रूरी है। शुक्र करो तुम जमानत पे बाहर हो। तुम्हारे सितारे चमक गए हैं, पता नहीं तुम्हें देख के चमक गए हैं या तुम्हारे बाप को देख के चमक गए हैं। तुम्हें इतनी छूट दी गई है, जमानत पे हो आप। ऐसी बातें नहीं करो जिससे खलफशार इंतशार ज्यादा बर्पा हो जाए। अपनी हद में रहो। सबसे बड़ी बेवकूफ़ी यही औरत ही कर रही है, जिसकी वजह से ये मुल्क में इतना फसाद बर्पा हुआ है। अब आते हैं, हालांकि ये पूरी की पूरी जमात जो है इमरान खान के नक्शे कदम पे चल रही है। जो कल हर बात पे इनकार करती थी, उस पर तनकीद करती थी, कभी बोलती थी पेट्रोल महंगा हो गया, कभी बोलते थे महंगाई बहुत हो गई। अब इनको पता चला है कि महंगाई क्या होती है। ये अभी इन्होंने खुद पेट्रोल महंगा करना था, तो ये खुद ही, यही मरियम नानी साहबा, ये खुद ही बोल रही थी कि पाकिस्तान में दुनिया में सबसे ज्यादा पेट्रोल सस्ता बिक रहा है, तो पाकिस्तान में बिक रहा है। तो अब ये 30 रुपए तक बढ़ा दिया है। अभी 210, तकरीबन 210 रुपए और बढ़ गया, अभी 210 रुपए पे आ गया है। तो अपने गिरेबान में देखो, शर्म आनी चाहिए। शर्म आती होगी, और इन बेशर्मों को शर्म किधर आएगी? पेट्रोल के लिए बात करते थे, पेट्रोल महंगा कर दिया, 137, 150, 148 रुपए में था, तो इनको आराम नहीं मिलता था। वो मिफ्ता इस्माइल जो आधा पागल है, जिसको पता ही कुछ नहीं है, बहुत तजर्बाकार बनते थे, अभी वो खुद एक्सेप्ट कर रहा है कि पाकिस्तान ने सबसे ज्यादा महसूलात जमा किए, यानी टैक्स सबसे ज्यादा खान साहब की हुकूमत ने जमा किया है, रिकॉर्ड है। साद रफीक, वो जो कहता था कि पता नहीं खान साहब ने क्या कर दिया, वो कर दिया, ये कर दिया, अभी खुद मान रहा है कि 2018 के बाद PIA का खसारा सबसे कम है। और ये बिलावल, जिसको पता ही नहीं है आगे ना पीछे, उसका कुछ है ही नहीं है, वो पता नहीं है क्या, ही है या शी है, अभी वो भी मान रहा है कि बिलावल साहब ये मान रहे हैं कि जो इमरान खान साहब का दौरा था रूस का, वो सही था। यानी आहिस्ता आहिस्ता जितने गद्दार, ये जितने बकवास करने वाले थे इमरान खान की हुकूमत के टाइम पे, अब सब जाहिर हो रहे हैं। और ये जो शोबाज स्पीड है, बेकारी, अभी तुर्की में गया है, उधर से भी छितर खा के वापस आ रहा है। क्या मिला? ये जबरदस्ती हुकूमत लेने का, गद्दारी मुल्क के साथ करने का आपको क्या मिला? जलील ही होगे, आगे भी जलील हो जाओगे। बेहतरीन टाइम है अपनी इज्जत बचाने के लिए, इलेक्शन अनाउंस करें और मुल्क को इस हिजान की कैफियत से बाहर निकालें। अब आते हैं, ये जो लगा हुआ है राना बांदरी, राना सनाउल्लाह, इसको ये मीटिंगें कर रहा है बगावत के केस बनाने के लिए खान साहब। यार, खान साहब से ज्यादा कौन मुहिब वतन है? शर्म आनी चाहिए।
اس کو وہ وقت یاد نہیں ہے جب نواز شریف پاناما کے کیس کے بعد جب یہ نواز شریف خود بکواس کرتا تھا، شیخ مجیب الرحمان بن جاؤں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ آج نیوز میں دیکھو 9 جنوری 2017 میں آج نیوز میں خبر چل رہی تھی، جو جلسہ اس نے جو تقریر کی ہے اس کو ذرا نکال لو، چیک کرو یہ اس ٹائم پہ کیا کرتا تھا۔ تو یہ تم لوگوں کا لیڈر ہے۔ رانا باندری طریقے سے بات کرو، شرم کرو، تمہیں بھی مرنا ہے۔ آخر یہ سدا تمہارے پاس یہ سیٹ نہیں رہے گی۔ ایک بار یہ حکومت تمہاری گر گئی، دوبارہ تم زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکو گے، اور پھر تمہارے ساتھ کیا ہوگا ابھی سے اندازہ خود ہی ہو جائے گا۔ یہ 24 جون کو یا 25 جون کو جو بلایا ہے، ابھی دیکھتے ہیں۔ یہ عدلیہ کا بھی امتحان ہے، اسٹیبلشمنٹ کا بھی امتحان ہے۔ یہ بہترین ٹائم ہے ابھی ملک کو بچانے کے لیے۔ یہ انتخابات کا اعلان ہو جائے تو اچھا ہے۔ اب جو بڑی بغلیں بجا رہے ہیں یہ صحافی حضرات، ٹوکرا صحافی، ابھی ان کو کچھ شرم نہیں آ رہی۔ جب یہ موٹر وے والا حادثہ ہوا تھا، کوئی عورت کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، تو 24 گھنٹے، پتہ نہیں 24 نہیں، میرے خیال میں جتنے گھنٹے ہوتے ہیں لائف میں سارے گھنٹے انہوں نے لگا دیے ایک ہفتے میں، ایک ہی کیس ڈسکس ہو رہا تھا سب جگہ میں۔ تو اب شرم نہیں آئی جو ٹرین میں ہوا ہے؟ ابھی ماں مر گئی ہے سب کی، یہ طلعت، یہ حامد میر، یہ آسمان شرازی، ان کو شرم نہیں آتی؟ ابھی کسی نے بات نہیں کی، کسی کو پتا ہے؟ اب پتا چل رہا ہے کہ یہ جو 135 کروڑ ان لوگوں کو دیا گیا ہے وہ ان کو خریدنے کے لیے دیا گیا ہے، ان کی جیبوں میں گیا ہے، ان کے مالکان کے پاس اور یہ ٹوکرا صحافیوں کے پاس۔ یہ سلیم صافی ابھی کیوں بکواس نہیں کر رہے؟ کیوں نہیں آ رہا ہے ابھی ٹی وی پہ یہ خبریں کیوں نہیں آ رہی؟ جو ٹرین میں حادثہ ہوا ہے، جو ایک عورت کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، کتنی خبریں چلی ہیں۔ میں پاکستانیوں سے گزارش کرتا ہوں، یہ جو چھپے ہوئے چہروں کے ساتھ، یہ جو نقاب اوڑے ہوئے ان لوگوں نے، یہ آ کے ہمارے پاس ہمیں لیکچر دیتے ہیں، بھاشن دیتے ہیں ٹی وی پہ آ کے، ان کو پہچانیں، ان کا بائیکاٹ کریں، سوشل بائیکاٹ ہونا چاہیے۔ کسی نے آ کے ٹی وی پہ یہ ایک بار بھی کوئی آ کے ڈسکس نہیں کیا کہ یہ زیادتی ٹرین میں کیسے ہوگی۔ کسی کو شرم نہیں آئی۔ بات وہی ہے کہ وہ نون لیگ والے بے شرم بھی ہیں، بے غیرت بھی ہیں، اور یہ سارے جو ٹوکرا صحافی ہیں، جو لفافے والے ہیں، سب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ اسی لیے نون لیگ کا وتیرہ یہ رہا ہے کہ وہ آدمی کو خریدتے ہیں، اگر خریدا نہیں جائے تو راستے سے ہٹوا دیتے ہیں۔ تو اس مشن کو لے کے وہ خان صاحب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور جو اچھے چند ایک صحافی ہیں جو اے آر وائی پہ ہیں، اور عمران ریاض ہیں، صابر شاکر ہیں، ارشد شریف صاحب ہیں، سمیع ابراہیم صاحب ہیں، ابھی ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ ان کو شرم نہیں آتی کہ جو لوگ محب وطن ہیں ان کو غدار، کچھ سوچنے کی بات ہے۔ شیطانی چالیں چل کے ملک میں ایک اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں، اور جو غدار ہے وہ تو ملک سے باہر جا کے بیٹھا ہے۔ سلمان شہباز کے نام، والد کا نام کا نہیں پتہ ہے، کیا بات ہے، کیا عدلیہ کے کرتوت ہیں۔ یہ عدلیہ کو سوچنا چاہیے۔ اس کو سمن کرنے کے لیے، جو نوٹس بھیجنے کے لیے مفرور جو اشتہاری ہے، وہ ترکی میں، سعودیہ میں اپنے باپ کے ساتھ بیٹھتا ہے، سرکاری میٹنگز میں بیٹھتا ہے۔ اس کا مطلب وہ باپ ہی نہیں ہے اس کا۔ اگر یہ جو رپورٹ آئی ہے، ابھی محترم عدلیہ نے یہ کہا کہ سلمان شہباز کے والد کا ہی پتہ نہیں، اس کا نام نہیں لکھا ہے، وہ والد کے ساتھ تو وہ میٹنگیں کر رہا ہے جو ہمیں پتہ ہے کہ وہ اس کا والد ہے، شاید اندر کی خبر کچھ اور ہو۔ تو عدلیہ کو سوچنا چاہیے، عدلیہ کو ڈھونڈنا چاہیے۔ اور یہ میں سوال بھی کرتا ہوں کہ عدلیہ کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے کہ ایک مفرور اشتہاری جو ہے، جس کو نوٹس سرو کرنے کے لیے اس کا کوئی گھر نہیں مل رہا ہے، وہ ایک سرکاری میٹنگز میں انٹرنیشنل جا کے اپنے دورے پہ پرائم منسٹر کے ساتھ کیسے بیٹھ رہا ہے، اپنی اہلیہ کے ساتھ بیٹھ رہا ہے۔ یہ ہمارا نظام عدل ہے۔
باتیں بہت بڑی بڑی کرتے ہیں، توہین عدالت ہو گئی، فلاں ہو گیا. یہ توہین عدالت نہیں ہے. یہ شہباز شریف نے گارنٹی دی تھی اپنے بھائی کو بھیجنے کے لیے باہر، تو یہ توہین عدالت نہیں ہے. اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے گھوم رہا ہے، ایک ملک کا پرائم منسٹر ہے، وہ ایک مجرم کو ساتھ میں لے کے گھوم رہا ہے. یہ توہین عدالت نہیں ہے. غور کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.